اور خان صاحب سے کہ 1992 کے بعد یہ قوم آپ کی ملاقات کو ترس رہی تھی. یہ قوم آپ کا مقروض ہے جس کے لیے آپ نے ڈرون اٹیکس کے خلاف سٹینڈ لیا. آپ نے اس قوم کی ہر زخم پہ مرہم پٹی رکھی. اور سب سے بڑھ کر جناب عمران خان صاحب، ہم آپ کی اس لیے مقروض ہیں کہ لاہور سے پہلے، کراچی سے پہلے، اسلام آباد، پنڈی، پشاور سے پہلے اور اپنے آبائی علاقے میاں والی سے پہلے آپ ان قوم کے پاس آئے. اپنے جھنڈے تیار کر لو اپنے جھنڈے. دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں. شان مشرق، فخری شیعہ، 21ویں صدی کا قائد جناب عمران خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کون سا والا مائک ہے؟ مائک کون سا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں آج اپنے بجوڑ کے نوجوانوں، بزرگوں، بچوں، میں آج آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ اتنی تعداد میں اور اتنی دیر سے آپ نے میرا شاندار استقبال کیا. آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. آج سے تقریباً 27 سال پہلے 92 میں اس خوبصورت علاقے میں آیا تھا، باجوڑ میں آیا تھا. اور ابھی بھی ایک میں نے کتاب لکھی تھی قبائلی علاقے کے اوپر، اور اس میں ابھی بھی تصویر ہے باجوڑ کی، اور نوا پاس کے اوپر کھانا کھاتے ہوئے ایک تصویر ہے. تو میں تب سے یاد کر رہا تھا، تب سے کوشش کر رہا تھا باجوڑ آنے کی، لیکن حالات نہیں تھے، حالات مشکل تھے. تو آج مجھے بڑی خوشی ہوئی، اور آپ کی یہ جنون اور جذبے کو دیکھ کے مجھے اور بھی خوشی ہوئی. اچھا، سارے قبائلی علاقے میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو جنگ ہوئی، قبائلی علاقے کے لوگوں کو نقصان پہنچا، ان کی روزگار کے طریقے، دکانیں، بزنسز وہ تباہ ہوئی. مال مویشی وزیرستان میں خاص طور پہ وہ لوگوں کے گئے، لوگوں کو نقل مکانی کرنی پڑی. اور ہم سب جانتے ہیں کہ کتنی مشکلوں سے قبائلی علاقہ گزرا. تو میں آج آپ سب کو، جو قادری صاحب نے بات کی، قرآن کی آیت ہے کہ ہر مشکل کے بعد اللہ آسانی پیدا کرتا ہے، انشاءاللہ آپ کا آسانی کا وقت شروع ہو گیا ہے. مشکل وقت سے میرے قبائلی علاقے کے لوگ نکل چکے.
थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, हिंदुस्तान में इलेक्शन है, हिंदुस्तान में इलेक्शन है, और हमारी बदकिस्मती है कि हिंदुस्तान की एक जमात इलेक्शन नफरतें फैला के जीतना चाहती है। उन्होंने एक वारदात की, और अल्लाह का शुक्र है कि हमारी एयरफोर्स ने मुल्क का सही माने में दिफा किया। पाकिस्तान कौम अमन चाहती है, हम सबसे अमन चाहते हैं, हम सारे हमसायों से अमन चाहते हैं, क्योंकि हम अब आगे बढ़ना चाहते हैं। हम अपने नौजवानों के रोजगार पैदा करना चाहते हैं, हम अपने लोगों के लिए खुशहाली लाना चाहते हैं, हम यहां सरमायाकारी करवाना चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते। लेकिन मैं ये वाज़ेह कर दूं कि इसको कभी गलती से भी कोई कमजोरी ना समझे। ये कौम अमन चाहती है, और इसलिए हम बार बार हिंदुस्तान को कह रहे हैं कि बजाय जंग लड़ने के हम तजारत करें, और जो कश्मीर का मसला है वो बातचीत से हल हो। कश्मीर के लोगों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है सारी दुनिया देख रही है, और आज कश्मीर के लोगों को मैं सलाम पेश करना चाहता हूं। जिस तरह वो अपनी आजादी की तहरीक चला रहे हैं, जिस तरह वो अपने हकूक के लिए खड़े हैं, आज मैं बजौड़ आपके इस स्टेडियम की तरफ से कश्मीर के लोगों को सलाम पेश करता हूं उनकी दिलेरी पे। तो मैं, क्योंकि हिंदुस्तान में इलेक्शन हो रहा है, मैं आप सबको ये कहना चाहता हूं कि ये अगले 30 दिन हमें बड़ा गौर करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा, क्यों हमें खौफ ये है कि इलेक्शन से पहले अपने हिंदुस्तान के इलेक्शन जीतने के लिए कोई किसी किस्म की कार्रवाई ना की जाए, तो हमारी सारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी पुलिस और ख़ास तौर पे कबायली इलाके के लोग, आपने चौकना रहना है, आपने देखना है, आपने अपनी हिफाजत के लिए तैयार रहना है, क्योंकि हमें लग है। अच्छा, अब मुझे आज खुशी हुई, जो मैंने आपके अंदर जज्बा देखा इस चीज के ऊपर कि बजौड़ में इंटरनेट आना चाहिए, मुझे बड़ी खुशी हुई है। माशाल्लाह, हमारा बजौड़ का नौजवान शऊर रखता है, और आप फिक्र ना करें, जैसे ही मैं पहुंचूंगा इस्लामाबाद, मैं महमूद खान से राब्ता रखूंगा। पहली चीज हम करेंगे, इंशाल्लाह आपको इंटरनेट पहुंचाने की कोशिश करेंगे। एक और सुने, जरा गौर से सुने, क्योंकि कबायली इलाके में जंग की वजह से तबाही हुई, अभी भी बड़े इलाकों में लोगों के घर गिरे हुए हैं, खास तौर पे नॉर्थ वजीरिस्तान में और साउथ वजीरिस्तान में दुकानें गिरी हुई हैं, कई इलाके मुमंद में, यहाँ बजौड़ में भी। तो मैं इसलिए, एक फैसला हुआ था कि NFC अवार्ड से सारे सूबे अपने हिस्से से 3% जो पैसा है वो कबायली इलाके को देंगे।
पंजाब और पख्तूनख्वा का तो मैं कह सकता हूं क्योंकि हमारी हुकूमत है वहां, लेकिन मैं बलूचिस्तान को और सिंध को आज यहां से कहना चाहता हूं कि देखें, आपको ये 3% फंड इसलिए देना चाहिए, एक तो कबायली इलाके के लोगों ने हमारे मुल्क के लिए कुर्बानियां दी, जो कबायली इलाके के लोगों ने कुर्बानियां दी सारे पाकिस्तान के लिए दी, और दूसरा ये मुसलमान होते हुए हमारा फर्ज है कि जो भी इंसान या इलाका जो पीछे रह जाता है, हमारा फर्ज है कि हम मदद करें उनकी उठने में, ऊपर आने में। वेस्ट जर्मनी आगे निकल गया था, ईस्ट जर्मनी पीछे रह गया था, तो वेस्ट जर्मनी के लोगों ने पैसा इकट्ठा किया और पैसा दिया ईस्ट जर्मनी को ऊपर आने में। अगर वो कर सकते हैं तो क्या पाकिस्तान के लोग सारे सूबे अपने कबायली इलाके को उठाने के लिए सिर्फ 3% नहीं दे सकते? और वैसे भी अगर हमने अपने कबायली इलाके की मदद ना की, जो हालात है कबायली इलाके के, अगर हमने यहां पैसा ना खर्च किया, अपने कबायली लोगों के इलाके के लोगों को ना उठाया, तो हमारे दुश्मन कबायली इलाके में इंतशार फैलाने की कोशिश करेंगे, उकसाने की कोशिश करेंगे। बेरोजगार जो नौजवान है उसको मुल्क के खिलाफ उकसाने की कोशिश करेंगे। और अगर फिर से खुदा ना खास्ता हमें कबायली इलाके में ऑपरेशन करना पड़ा, तो ये 3% से मैं सारे सूबों को कहना चाहता हूं बहुत ज्यादा आपको खर्चा करना पड़ेगा। इसलिए इंशाल्लाह मैं बाकी दोनों सूबों से भी बात करूंगा, और इंशाल्लाह मैं ये आपसे, मेरा ये वादा है कि हम NFC अवार्ड में से 3% अपने कबायली इलाके के लोगों पे खर्च करेंगे ताकि हम अपने कबायली इलाके को उठा सकें। अब बजौड़ के नौजवानों, सुनो जरा आप मेरी बात। एक जिंदगी का एक असूल समझ लेना कि जिंदगी में ऊंच नीच जिंदगी का हिस्सा होती है। जिंदगी में अच्छे वक्त भी आते हैं, बुरे वक्त भी आते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त माशी तौर पे हम सबसे बुरे वक्त से गुजर रहे हैं। हम क्यों गुजर रहे हैं बुरे वक्त से? बजौड़ के नौजवानों बताओ क्यों गुजर रहे हैं? क्यों गुजर रहे हैं? मैं टेस्ट करना चाहता हूं आपके शऊर को। ये क्यों है हमारे ऊपर माशी तौर पे बुरा वक्त? क्योंकि पिछले 10 साल में 2 जमातों ने इस मुल्क का कर्जा, अब ये गौर से सुने, 60 सालों में पाकिस्तान का कर्जा था 6,000 अरब। ये नोट कर लो कहीं। 60 साल की पाकिस्तान की तारीख, जो पाकिस्तान ने मंगला डैम, तरबेला डैम, मोटरवे, बड़ी बड़ी चीजें की, पूरा कर्जा पाकिस्तान का 60 सालों में 6,000 अरब था। जब इन दोनों की 10 साला पार्टनरशिप ये 10 साला पार्टनरशिप, जिसको ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कहते थे, हम उसको चार्टर ऑफ करप्शन कहते हैं,
تو یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی 10 سالہ پارٹنرشپ تحریک انصاف کے ان سوئنگنگ یارکر نے جو پارٹنرشپ توڑی، اس 10 سال میں 6,000 ارب سے پاکستان کا قرضہ کتنا گیا؟ ماشاءاللہ بجوڑ میں بھی شعور ہے، 30,000 ارب روپیہ 10 سالوں میں اس ملک سے جو کیا گیا وہ دشمن بھی نہ کرتا۔ ایک ملک کو مقروض کر کے چلے گئے، اور آج مل کے جب کہتے ہیں کہ جمہوریت خطرے میں ہے، جمہوریت خطرے میں نہیں ہے، بڑے بڑے ڈاکو خطرے میں ہیں۔ جمہوریت کے لیے بجوڑ کے لوگوں سن لو، میں ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہوں، ہر کسی سے بات چیت کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ ملک کی بہتری کے لیے میں نریندر مودی سے بھی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ افغانستان میں تو ہمارے بھائی ہیں، وہ تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں طالبان سے بات چیت شروع ہو گئی ہے، اب آپس میں انشاءاللہ امن ہوگا، ایک اچھی حکومت آئے گی افغانستان میں۔ یعنی اچھی میرا مطلب ایک ایسی حکومت آئے گی جس میں سب افغانستان میں حکومت میں شامل ہوں گے، جنگ ختم ہوگی، امن ہوگا، یہاں سے تجارت ہوگی، یہ سارے علاقے میں خوشحالی انشاءاللہ آئے گی، افغانستان بھی خوشحال ہوگا، پیر پہ کھڑا ہوگا، انشاءاللہ وہ وقت آنے لگا ہے۔ افغانستان تو خیر ہمارے بھائی ہیں، ان سے تو دوستی ہونی ہے ہماری، لیکن اپنے ملک کی خوشحالی کے لیے میں نریندر مودی سے بھی تیار ہوں کہ اس سے بھی بات چیت ہو۔ ایران تو خیر ہمارا ہمسایہ ہے، میری صدر روحانی سے بات ہوئی اور ہم نے ان کو کہا کہ پاکستان نہیں بھولے گا جب ہمارے مشکل وقت 1965 میں ایران ہمارے ساتھ کھڑا تھا، تو وہ بھی ہمارا ہمسایہ ہے، اس سے بھی اچھے تعلقات ابھی بھی ہیں اور اچھے ہو جائیں گے۔ لیکن میں کبھی جتنا مرضی جمہوریت کی کہیں جی جمہوریت خطرے میں ہے، یہ سن لو، میں کبھی کسی کبھی بھی کرپشن کے ساتھ کسی قسم کی مفاہمت نہیں کروں گا۔ جن لوگوں نے اس عوام کا پیسہ لوٹا، جن لوگوں نے جو پیسہ ہسپتالوں پہ خرچ ہونا تھا، جو نوجوانوں کو روزگار دینے پہ خرچ ہونا تھا، جو پیسہ صاف پینے کا پانی اپنی قوم کو دینے پہ خرچ ہونا تھا، جو پیسہ اس ملک میں لوگوں کو غربت سے نکالنے پہ خرچ ہونا تھا، وہ پیسہ چوری کر کے، منی لانڈرنگ کر کے ملک سے جو باہر لے کے گئے ہیں، ان سے کسی قسم کی نہ مفاہمت، نہ کمپرومائز، نہ ڈیل ہوگی، کسی قسم کی ڈیل نہیں ہوگی، کیونکہ یہ ملک نے بہت بڑی قیمت ادا کی۔ 2 NROs نے، جنرل مشرف نے ایک NRO سائن کیا نواز شریف سے 2000 میں جب وہ سعودی عربیہ 10 سال کے لیے گیا۔ ایک اس NRO نے ہمیں نقصان پہنچایا اور دوسرا اس نے آصف زرداری سے سائن کیا جب وہ 2007 میں واپس آئے۔ ان 2 NRO کی وجہ سے پاکستان کا قرضہ 6,000 ارب سے 10 سالوں میں 30,000 ارب پہ پہنچا، اس لیے کوئی آگے NRO سائن نہیں ہوگا۔ اب
میں اپنے قبائلی علاقے کے لوگوں کو پہلے تو یہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ جب میں یہاں آیا تھا 26 سال پہلے تو میں سوچتا تھا کہ ہم کیسے ہمارے قبائلی علاقے کے لوگوں کے ہم حالات اچھے کریں گے، کیونکہ قبائلی علاقے کو تو علاقہ غیر کہتے تھے، نہ کوئی ٹورزم کے لیے قبائلی علاقے میں آتا تھا، نہ کوئی سرمایہ کاری کرنے کے لیے قبائلی علاقے میں آتا تھا۔ قبائلی علاقہ پیچھے رہ گیا تھا، 75% لوگ قبائلی علاقے کے غربت کی لکیر کے نیچے تھے، نہ اچھے کالج، نہ یونیورسٹی، نہ انڈسٹری۔ تو میں سوچتا تھا کہ کیسے ہم اپنے قبائلی علاقے کے لوگوں کو اوپر اٹھائیں۔ اللہ کا کرم ہے کہ اب قبائلی علاقہ ضم ہو گیا پختونخوا کے ساتھ، اور انشاءاللہ اب ہم آپ کو اوپر لے کے آئیں گے، اب آپ کی مدد کریں گے۔ پہلے تو ہم کر بھی نہیں سکتے تھے، اب انشاءاللہ میں آپ سب کو آج خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ یہ ابھی تھوڑا صبر کرنا پڑے گا۔ صبر کیوں کرنا پڑے گا؟ اب آسان زبان پہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ صبر کیوں کرنا پڑے گا۔ یہ اپنے ملک کو ایک گھر سمجھیں، ملک کو یہ سمجھیں کہ گھر ہے، گھر کے اوپر قرضہ چڑھ گیا، آمدنی کم ہے، گھر کا خرچہ زیادہ ہے، قرضے لے رہے ہیں، تو ایک گھر قرضہ کیسے اتارے گا؟ گھر کے لوگ دکان لگانے کی کوشش کریں گے، فیکٹری لگانے کی کوشش کریں گے، اس سے آمدنی آئے گی، قرضے لے کے فیکٹری لگائے گا، قرضہ لے کے دکان لگائے گا، اور پھر اس سے جو آمدنی آئے گی اس آمدنی سے قرضے بھی واپس کریں گے اور گھر کے حالات بہتر کریں گے۔ وہی آج پاکستان کا حال ہے۔ آج ہم سعودی عربیہ سے، ہم قطر سے، ہم یو اے ای سے، ہم چائنا سے، ملیشیا سے، ہم وہاں سے سرمایہ کاری کروا رہے ہیں، لوگ آ کے پاکستان میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس ملک میں آپ کو خوشی ہوگی سن کے کہ لوگ تیار ہیں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے، فیکٹریاں لگانے کے لیے، اور انشاءاللہ اس سے ملک کی دولت اوپر آئے گی۔ جیسے پیسہ بنے گا ہم اپنے قرضے بھی واپس کریں گے، اور سب سے پہلے ہم اپنے لوگوں کی تعلیم اور لوگوں کی صحت کے اوپر ہسپتالوں پہ پیسہ خرچ کریں گے۔ یہ بھی محمود خان نے آپ کو کہا، آپ کو پوری بتایا کہ وہ کیونکہ اب تو آپ کے چیف منسٹر محمود خان ہیں، میں بھی ابھی آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں یہ دیکھتا ہوں کہ لیویز اور خاصہ دار قبائلی علاقے کے بڑے، ان کو بڑا خدشہ ہے۔ لیویز کے لوگوں، خاصہ دار کے نوجوانوں، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میری اب آئی جی صاحب سے بات ہوئی ہے، چیف منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، نہ آپ بے روزگار ہوں گے، اور آپ کے لیے انشاءاللہ زبردست ہم ایک سٹرکچر لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کو پولیس کے اندر ضم کریں گے، آپ کی تنخواہیں بھی ٹھیک کریں گے، آپ انشاءاللہ خوش ہوں گے۔ بے فکر ہو جاؤ، یہ ہماری بات چیت ہو گئی ہے، خاص طور پہ لیویز اور خاصہ دار کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، کوئی فکر کی بات نہیں ہے۔ آنے سے پہلے باجوڑ کے لیے 2 ارب روپیہ ہم ایک روزگار سکیم کے لیے، جو محمود خان نے بات کی، نوجوانوں کے لیے سستے قرضے، سود کے بغیر قرضے انشاءاللہ آپ کو دیں گے کہ نوجوان اپنی دکانیں چلا سکے، اپنا روزگار کر سکے۔ اور یہ بات کری تھی کہ جدھر دور دور علاقے ہوں گے، یا مجھے پتہ ہے بجلی کا مسئلہ ہے، یا گریڈ سٹیشن بن رہا ہے، سولر کا بھی انشاءاللہ گریڈ سٹیشن بتا رہے ہیں، آپ کو
थोड़ा सब्र करें, आपका बिजली का मसला भी हल करते हैं। और सारी जिस तरह 300 मस्जिदों में हमने फैसला किया है कि सोलर आपकी स्पोर्ट्स के लिए यहाँ फैसिलिटीज बना के देंगे, ये भी हमने इसके लिए भी पैसा रिलीज कर दिया है। ये जो स्वात एक्सप्रेस वे है उधर, वो कनेक्ट करेंगे, वो जो टनल बना रहे हैं, ताकि यहाँ आपके भी उसका फायदा हो, टूरिज्म हो, खूबसूरत आपका इलाका है और इंशाल्लाह इससे भी आपको रोजगार मिलेगा। वोकेशनल ट्रेनिंग, नौजवानों को हुनर सिखाना। ये समझे कि एक आम मजदूरी करता है, उसको मसलन दिन की 200 रुपया तनख्वाह मिलेगी, लेकिन उसी मजदूर को ट्रेन करके हुनर सिखा दें तो वही मजदूर बजाय 200 रुपए के 5,000 रुपया उसकी तनख्वाह बढ़ जाएगी। तो इसलिए ट्रेनिंग, स्किल एजुकेशन इंशाल्लाह हम यहां लेके आ रहे हैं आपके लिए। और बताएं, और क्या करें, और बताएं। डीजल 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 को भूल जाओ। अब तो माशाल्लाह नया पाकिस्तान बन चुका है। मैं आखिर में अपने कबायली इलाके के लोगों को और बाजौड़ आपके लिए और सारे कबायली इलाके के लिए एक बात कहना चाहता हूं। ये अपने ज़हनों में डाल लें कि जो जम हो रहा है पख्तूनख्वा का और कबायली इलाके का, ये आसान नहीं है, ये आसान नहीं है। 100 साल से ज्यादा एक कानून चला रहा है कबायली इलाके में और वहां मुख्तलिफ पख्तूनख्वा में ये बहुत मुख्तलिफ निज़ाम है दोनों इलाकों में। इसलिए ये आसानी से ये तब्दीली नहीं आएगी, ये थोड़ा टाइम लगेगा, आपको सब्र करना है। और आपको एक चीज देखनी है, आपको एक चीज देखनी है कि आपके कबायली इलाके में लोग इंतशार फैलाने की कोशिश करेंगे। इस मुल्क के दुश्मन ये नहीं चाहेंगे कि जम कबायली इलाके का और पख्तूनख्वा का आराम से हो, मुश्किलें डालेंगे। मैं नौजवान इसलिए आपको कहता हूं कि आपने कोई भी इस तरह की साजिश हो, आपने इस साजिश को फेल करना है, क्योंकि आगे मुस्तकबिल इंशाल्लाह जब ये जम हो जाएगा और पूरी तरह हो जाएगा, इंशाल्लाह सारे कबायली इलाके का अजीम मुस्तकबिल बनेगा। मैं जाते हुए अनाउंस कर रहा हूं कि सारे कबायली इलाके में हम सारे बाजौड़ में सेहत कार्ड लेके आ रहे हैं। आप सबको सेहत कार्ड मिलेगा। हर घर में एक सेहत कार्ड होगा जिसमें 7,20,000 रुपए तक किसी भी जगह पे वो घर के
جو فیملی علاج کروانا چاہتی ہے کسی بھی ہسپتال میں، وہ اپنا جا کے 7,20,000 تک علاج کروا سکتی ہے۔ میں آپ کا پھر سے شکر گزار ہوں، اور بجوڑ کے لوگوں، انشاءاللہ آپ کا مستقبل آگے بڑا روشن ہے۔ پاکستان زندہ باد۔